بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز طلاب الكرام، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية المجتهد ونهاية المقتصد کا سبق نمبر 12 آج ہم ذیل بحث لے کر آئیں گے. آج کے سبق کا عنوان کتاب النکاح سے الموضع الثالث جو ہے ہم اس کو سمجھنے کی اور سیکھنے کی کوشش کریں گے. آج کا سبق شروع کرنے سے قبل گزشتہ سبق کا خلاصہ دہرا لیتے ہیں اور یہ جان لیتے ہیں کہ گزشتہ سبق میں ہم نے کون سی چیزیں سیکھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کی. گزشتہ سبق بھی چونکہ ایک ترتیب سے ہم کتاب النکاح پڑھ رہے ہیں تو کتاب النکاح الباب الثانی کے تین ارکان میں سے پہلا رکن الرکن الاول اور اس کے آگے چار موادے اور چاروں میں سے الموضع الثانی کے جو مختلف مسائل ہم سمجھ رہے تھے سیکھ رہے تھے ان میں سے جو آخری مسئلہ ہے وہ کل ہم سیکھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کی جس کا عنوان تھا کیا باپ کے علاوہ کوئی اور جو چھوٹی بچی کا ولی ہے وہ چھوٹی بچی کا نکاح کر سکتا ہے کیا اور دوسرے نمبر پر باپ کے علاوہ کوئی اور جو بچے کا ولی ہے وہ چھوٹے بچے کا نکاح کر سکتا ہے کیا. اس میں ہم نے فقہا کا جو اختلاف ہے امام شافعی رحمہ اللہ امام مالک رحمہ اللہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اس کے حوالے سے ہم نے سیکھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کی اور سب سے اہم مسئلہ اس میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی طرف سے جو ایک رائے اور موقف ہے کہ جمیع اولیاء بچی کا اور بچے کا نکاح کر سکتے ہیں لیکن بچی اور بچے دونوں کو ہی حق اختیار جو ہے وہ حاصل ہوگا. یہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا موقف جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ باپ اور دادے کی قید کے ساتھ اور امام مالک رحمہ اللہ جو ہیں ان کا موقف باپ یا باپ کسی کو متعین کر دے اور جب خامد کو بھی وہ متعین کر دے تو ایسی صورت میں یہ جائز ہوگا. اس مسئلہ کے حوالے سے ہم نے علماء کا استدلال اور رائے اور سبب اختلاف دلیل یہ ساری چیزیں ہم نے گزشتہ سبق میں سیکھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کی. آج کے سبق میں جو چیز ہم پڑھیں گے جو سمجھیں گے وہ ہوگی کتاب النکاح سے الموضع الثالث جو ہے کیونکہ ہم اس کو شروع کریں گے لیکن الموضع الثالث کی ابتدا کرنے سے قبل ہم الموضع الثانی کے مسائل کا ایک اجمالی جائزہ جو ہے وہ بھی لیں گے کہ الموضع الثانی میں کون کون سے مسائل ہم نے پڑھے ہیں. اس کے بعد الموضع الثالث کا تعارف کریں گے اور تیسرے نمبر پر الموضع الثالث کی جو تفصیل ہے اس کے بارے میں رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں جی الموضع الثانی جو ہے اس کے مسائل کا اجمالی جائزہ صرف ہیڈنگز جو ہیں ہم صرف اور صرف اس کے حوالے سے گفتگو کریں گے. تو الموضع الثانی اس کی ہیڈنگ کیا ہے وَأَمَّا مَنِ الْمُعْتَبَرُ قَبُولُهُ فِي صِحَةِ هَذَا الْعَقْدِ اس عقد کی صحت کے لیے کس کی رضا مندی جو ہے کس کا قبول کرنا جو ہے وہ دلیل ہوگا اور کس کو ہم بنیاد بنائیں گے. اس کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں جی اس میں کون کون سا مسئلہ آیا. سب سے پہلے یو تبرفی رضا المتناکحین انفسہما جو دو نکاح کرنے والے ہیں ان کی رضا معتبر ہوگی اور اس میں ہم نے اس کی آگے جو تقسیم چلی اس میں بالغ احرار مردوں کی اور عورتوں کے حوالے سے الگ الگ بھی ہوئی لیکن اس کے ساتھ جو ہیڈنگز میں ہم نے تقسیم کی امام صاحب رحمہ اللہ نے تقسیم کی وہ رضا المتناکحین اور اس کے ساتھ یعتبر فیہ رضا الاولیاء فقط یا صرف اولیاء کی رضا معتبر ہوگی دوسرے نمبر پر یہ مسئلہ اور پھر تیسرے نمبر پر اما الرجال البالغون الاحرار ہم نے پہلے ہیڈنگ میں دو تقسیم کی اور اس کے بعد جو یعتبر فیہ رضا المتناکحین انفسہما اس میں سے ہم نے آگے جو پڑھنا شروع کیا اس میں پہلی ہیڈنگ تھی کہ اما الرجال البالغون الاحرار وہ مرد جو بالغ ہیں احرار ہیں آزاد ہیں اور اپنے معاملے کے مالک ہیں ان کی جو رضا ہوگی اجازت ہوگی وہ خود بول کر بتانا ہوگا. اس کے بعد وَاخْتَلَفُوا فِي جَبْرِ الْوَصِيِّ مَحْجُورَهُ ہم نے جو بالغ مردوں کے حوالے سے پڑھ رہے تھے اس میں ایک مسئلہ یہ بھی آیا تھا
کیا مالک اور سید اپنے غلام کو مجبور کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ ٹھیک ہے، اس کے بعد آگے جو ہے وَأَمَّا النِّسَاءُ اللَّاتِي يُعْتَبَرُ رِضَاهُنَّ فِي النِّكَاحِ، تو آگے وہ عورتیں جن کی رضا معتبر ہے، یہ ہیڈنگ تھی اور اس میں آگے مسئلہ یہ تھا کہ فَاتَّفَقُوا عَلَىٰ اعتبار رِضَا الثَّيِّبِ الْبَالِغِ، جو سیبہ بالغ ہے اس کی رضا کے حوالے سے جو فقہا کا اجماع ہے، اتفاق ہے، اس کو ہم نے جاننے کی کوشش کی. اور اس کے بعد جو مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ وَهَلْ يُزَوِّجُ الْوَلِيُّ غَيْرُ الْأَبِ الصَّغِيرِ، کیا ولی جو باپ نہیں ہے وہ چھوٹی بچی کا نکاح کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ اس کے بعد آگے انہی مسائل میں سے الموضوع الثانی جو چل رہا تھا، اس کے مسائل میں سے ایک مسئلہ وہ یہ بھی تھا کہ وَاخْتَلَفُوا فِي الْبِكْرِ الْبَالِغِ وَفِي الثَّيِّبِ الْغَيْرِ الْبَالِغِ مَا لَمْ يَكُنْ ظَهَرَ مِنْهَا الْفَسَادِ، اس میں جو کمواری لڑکی ہے اور بالغہ ہے اور وہ سیبہ جو بھی بالغہ نہیں ہے، اس کی اجازت کا کیا حکم ہے، اس کے حوالے سے ہم نے جاننے کی کوشش کی. اس کے بعد سیبہ غیر بالغہ جو ہے اس کی اجازت کے حوالے سے جاننے، جس کی ہیڈنگ تھی وَأَمَّا السَّيِّبُ الْغَيْرُ الْبَالِغِ، وہ سیبہ جو ابھی بالغ نہیں ہوئی، اس کے حوالے سے جاننے کی کوشش کی. اس کے بعد آگے جو ہے وہ تھا وَاخْتَلَفُوا فِي الثُّيُوبَةِ الَّتِي تَرْفَعُ الْإِجْبَارِ، وہ سیبہ جس سے اجبار ختم ہو جاتا ہے، اس کی رضا بول کر ظاہر کرنا اپنا جو معافی الضمیر ہے وہ واجب ہو جاتا ہے، وہ رفع ثیوبت کیا ہے، رفع بکارت کس چیز سے ہوگا، اس کے حوالے سے بھی ہم نے جاننے کی کوشش کی. اس میں جو آگے مسائل آئے تھے اس مسئلے میں کہ نکاح ہوگا، شبہ نکاح ہوگا یا زنا کی وجہ سے، یا ایسی کون سی صورت بن سکتی ہے جس کی وجہ سے رفع بکارت جو ہے اس پر رفع بکارت کا حکم لگایا جا سکتا ہے، یہ ہم نے سیکھنے کی اور جاننے کی کوشش کی. اس کے بعد آگے جو مسائل تھے وہ یہ تھے کہ وَاخْتَلَفُوا مِنْ ذَلِكَ فِي مَسْأَلَتَيْنِ اِحْدَاهُمَا هَلْ يُزَوِّجُ الصَّغِيرَةَ غَيْرُ الْأَبِي وَالثَّانِيَةُ هَلْ يُزَوِّجُ الصَّغِيرَ غَيْرَ الْأَبِي، کہ کیا باپ جو ہے، باپ کے علاوہ کوئی اور ولی جو ہے چھوٹی بچی کا اور چھوٹے بچے کا نکاح کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، اس کے حوالے سے ہم نے جاننے کی کوشش کی. اور اس کے بعد جو انکاح الصغار غیر الآباء، خصوصی طور پر ہم نے یہ مسئلہ بھی دیکھا کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے جو بچوں کا نکاح ہے، انکاح الصغار غیر الآباء، باپ کے علاوہ کسی اور ولی کا چھوٹے بچے کا نکاح کرنے کے حوالے سے جو موقف ہے، اس کے دلائل کا احاطہ کرنے کی کوشش کی. اس کے بعد جو آخری مسئلہ ہم نے پڑھا وہ یہ تھا کہ هل يزوج الولي غير الاب الصغير، کیا ولی جو ہے باپ کے علاوہ کوئی اور ولی وہ چھوٹے بچے کا نکاح کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، جو ہم نے گزشتہ سبق میں یہ دو مسائل جو ہیں پڑھنے کی، سیکھنے کی اور سمجھنے کی کوشش. تو عزیز صلابہ کرام، یہ وہ مسائل ہیں جو جن کا آپ کے سامنے ایک اجمالی جائزہ پیش کیا، جو گزشتہ سبق سے ہم ان کو ایک ایک مسئلہ کر کے ہر سبق میں الگ الگ سے سمجھ رہے تھے. بعض اسباق میں دو مسئلے بھی ذکر کیے، بعض میں تین بھی. بہر کیف موقع کی مناسبت سے جتنا ممکن ہو سکا ہر سبق میں ہم اس کو سیکھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کرتے رہے. امید ہے آپ نے ان تمام مسائل کے دلائل کا، سبب اختلاف کا کلی طور پر احاطہ کر لیا ہوگا، یا آپ ان مسائل کو اچھے طرح سے سمجھ چکے ہوں گے، اور یہ مسائل کا سمجھنا انشاءاللہ آپ کے لیے پیپر میں، امتحانات میں مددگار ہوگا. تو آگے ہم جو اپنا آج کا سبق ہے، سبق ہے یعنی دوسرا حصہ ہے، اس کی طرف بڑھتے ہیں، اور وہ ہے الموضع الثالث کا تعارف. اور الموضع الثالث ہے کیا، اس کے بارے میں امام صاحب لکھتے ہیں وَأَمَّا الْمَوْضِعُ الثَّالِثُ، جہاں تک تیسرے مسئلے کی بات ہے، الموضع الثالث، موضع کا معنی جگہ ہوتا ہے، تیسری جگہ، اس سے مراد ہم لیں گے تیسرا مسئلہ. جو مسائل میں گفتگو ہو رہی ہے تو الرکن الاول میں جو تیسری بات چلے گی وہ کیا ہے، اور جو الرکن الاول ہے اس کی ہیڈنگ بھی امام صاحب نے کچھ اس انداز سے بندی تھی کہ فی معرفتی کیفیت ہذا العقد، اس عقد کی کیفیت کیا ہے. اس میں جو اجازت کے حوالے سے مسائل تھے، وہ دیکھنے کے حوالے سے، اجازت کے حوالے سے،
اور اسی طرح کن کی رضا معتبر ہوگی، یہ دو چیزیں ہم نے سیکھ لی. الموضوع الثالث جو ہے اس میں آگے ہم گفتگو کریں گے، جس کا امام صاحب نے کچھ یوں تذکرہ کیا. وَأَمَّا الْمَوْضِعُ الثَّالِثُ، جہاں تک تیسرے مسئلے کی بات ہے وہ یہ ہوگا، وَهُوَا، وہ یہ ہے، هَلْ يَجُوزُ عَقْدُ النِّكَاحِ عَلَى الْخِيَارِ، هَلْ يَجُوزُ، کیا جائز ہے عقد النکاح علی الخیار، عقد نکاح یعنی نکاح کے حوالے سے جو ایک عقد ہے، معاہدہ ہے، بات چیت ہے، ایجاب و قبول ہے، کیا اس ایجاب و قبول کے بعد اختیار کا معاملہ ہے یا نہیں ہے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ اس کے حوالے سے ہم اس باب میں الموضع الثالث جو فصل ہے ہم اس میں سیکھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کریں گے. امام صاحب لکھتے ہیں وَأَمَّا الْمَوْضِعُ الثَّالِثُ، جہاں تک تیسرے مسئلے کی بات ہے وہ یہ ہے، وَهُوَا، وہ مسئلہ یہ ہے کہ هَلْ يَجُوزُ عَقْدُ النِّكَاحِ عَلَى الْخِيَارِ، کیا جائز ہے عقد نکاح عَلَى الْخِيَارِ، کہ جب نکاح ہو چکا ہے، جب وہ قبول ہو چکا ہے تو پھر اختیار جائز ہے کسی کو نکاح کو قائم رکھنے کے حوالے سے یا توڑ دینے کے حوالے سے، تو کیا آیا یہ جائز ہے یا نہیں؟ تو امام صاحب لکھتے ہیں فَإِنَّ الْجُمْهُورَ، بس جہاں تک جمہور کی بات ہے، جمہور سے مراد ائمہ اربعہ اور دیگر فقہاء محدثین، یعنی تمام کے تمام محدثین کا یا زیادہ تر محدثین کا اتفاق اسی بات پر ہے. ہاں شاذ قول موجود ہے، ایک آدھ قول اس کے خلاف بھی موجود ہے جس کا امام صاحب نے ذکر کیا بھی ہے، لیکن جو جمہور ہیں، جمہور فقہا ہیں، جمہور علماء ہیں، ان کا موقف وہ یہی ہے فَإِنَّ الْجُمْهُورَ، جمہور کا یہ کہنا ہے، بے شک جو جمہور ہیں عَلَى، وہ اس بات پر قائم ہے کہ اَنَّهُ لَا يَجُوزُ، بے شک یہ معاملہ کرنا جائز نہیں ہے. وَقَالَ أَبُو ثَوْرٍ، اور امام ابو ثور رحمہ اللہ جو ہیں ان کے نزدیک يَجُوزُ، یہ حق اختیار جو ہے یہ جائز ہے نکاح کو برقرار رکھنے کے حوالے سے، فسخ کرنے کے حوالے سے. عزیز طلاب اکرام، اب یہاں پر دو جو الفاظ ہیں ان کا معنی سمجھ لیں، آگے وہ آئیں گے. پہلا لفظ یہ ہے خیار شرط کیا ہے، وہ یہ ہے کہ ان دو نکاح کرنے والوں میں سے کوئی ایک یہ شرط لگا دے کہ مجھے فلاں مدت تک حق حاصل ہے، میں چاہوں تو نکاح برقرار رکھوں، چاہوں تو چھوڑ دو. مثلا خامد جو ہے وہ شرط لگا دے ایجاب و قبول کے بعد کہ مجھے 4 دن تک یا 1 ہفتے تک حق ہے، میں چاہوں تو نکاح برقرار رکھوں یا چاہوں تو چھوڑ دوں، یہ خیار شرط ہے، یعنی اختیار حاصل کرنا شرط لگا کر. اور دوسرا خیار مجلس، یعنی کہ ایجاب و قبول کے بعد جب تک وہ مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں تب تک ان میں سے ہر کسی کے پاس اختیار ہے، چاہے تو نکاح برقرار رکھیں، چاہے تو چھوڑ دیں، یہ خیار مجلس ہے. جمہور فقہا ان میں سے کوئی بھی اختیار کا استعمال کرنا جائز قرار نہیں دیتے. جب ایجاب و قبول ہو چکا ہے تو نکاح ہو چکا ہے، پھر اختیار اس میں نہیں ہے. امام ابو ثور رحمہ اللہ جو ہے وہ اس کو جائز قرار دیتے ہیں، جو کہ جمہور کے معاملے میں یہ ایک شاذ رائے ہے جس کو شاذ پر ہی محمول کیا جائے گا. اور ساتھ یہاں پر ایک اور مسئلہ بھی جو بڑا اہم ہے، وہ یہ ہے کہ بیع کے حوالے سے بیع میں خیار شرط بھی ہوتا ہے اور خیار مجلس بھی ہوتا ہے، اور یہی آگے سبب اختلاف ہے، کیا نکاح جو ہے اس کا محمول بیع پر ہوگا، یہ بیع کی طرح کا ایک عقد ہے یا ویسے ایک معاملہ ہے. تو آگے ہم پڑھتے ہیں سبب اختلاف. امام صاحب لکھتے ہیں والسبب فی اختلافہم، اور جو سبب اختلاف ہے وہ یہ ہے کہ تردد النکاح بین البیوع التی لا یجوز فیہا الخیار، وہ یہ ہے کہ نکاح کو ان بیو پر محمول کرنا کہ لا یجوز فی الخیار، جس میں اختیار جائز نہیں ہے انسان کے لیے. والبیوع التی یجوز فیہا الخیار، اور وہ بیع جس میں انسان کو اختیار حاصل ہوتا ہے. جمہور کا اور امام ابو ثور کا جو سبب اختلاف ہے وہ یہی ہے، کیا نکاح ایسا معاملہ ہے یا ایسا عقد ہے جس میں اختیار حاصل ہے یا نہیں، اور یہ اصل میں تو عقد ہے لیکن اس پر لفظ بیع بولنے کے حوالے سے ہم نے الباب الثانی کے الرکن الاول میں الموضع الاول، اب چونکہ ہم الموضع الثالث پڑھ رہے ہیں تو الموضع الاول میں ہم نے نکاح کے لیے لفظ تزویج اور بیع یا ہبہ کا لفظ، اس کے حوالے سے بھی ہم نے ایک سبق پڑھا ہوا ہے، آپ گزشتہ اسباق میں اس کو دیکھیں اور
اس کے بارے میں بھی رہنمائی لے لیں. تو یہ جو بے کا لفظ ہے یہ بھی ایک اختلاف ہے، اس پہ بولا جا سکتا ہے یا نہیں بولا جا سکتا. بہر کیف اس مسئلہ میں جو سب اختلاف بنا وہ یہی بنا کہ نکاح آیا ایسی بیو میں سے ہے جس میں اختیار جائز ہے یا نہیں، یا ایسی بیو ہے کہ جس میں اختیار ہے، یا ایسی بیع ہے جس میں اختیار نہیں ہے. تو آگے امام صاحب لکھتے ہیں او نقولو، یا ہم یہ کہ ان الاصل فی العقود اللہ خیارا، اصل بات جو بنیاد ہے جو حقیقت ہے، ان الاصل جو اصل حکم ہے وہ یہ ہے عقود میں کہ اللہ خیارا، ان میں کسی میں بھی اختیار نہیں ہوتا، وہ چاہے بیع ہو کوئی بھی عقد ہو اس میں اختیار نہیں ہوتا. الا ما وقع علیہ النص، ہاں وہ جس کے بارے میں کوئی نص وارد ہو جائے تو پھر اس میں اس معاملے میں اختیار جو ہے وہ ٹھیک ہے جائز ہے، جیسے خیار رویت ہے، خیار مجلس ہے، یا جو بھی وہ شرط لگا لیں احادیث کے مطابق جس کی وضاحت کتاب البیوع میں بھی موجود ہے تو ٹھیک ہے وہ جائز ہے. وعلی المثبتی، اور وہ بندہ جو اس کو ثابت کرنے والا ہے اور اس اختیار کے ثبوت کا دعوے دار ہے، للخیاری وعلی المثبتی للخیاری، اور وہ بندہ جو اختیار کو ثابت کرنے والا ہے، الدلیل تو اس پر پھر دلیل ہوگی. او نقول، یا ہم یہ کہتے ہیں ان اصل منع الخیار فی البیوع هو الغرر، بیوع میں اصل جو اختیار کی ممانعت ہے وہ یہ ہے کہ هو الغرر، دھوکے کی وجہ سے. والانکحۃ، اور جو نکاح کرنا ہے، لا غرر فیہا، نکاح میں تو دھوکہ ہے ہی نہیں ہے، نکاح کا مقصد جو ہے وہ دھوکہ نہیں ہے بلکہ نکاح کا تو ایک پاکیزہ مقصد ہے. آگے امام صاحب خود بھی لکھتے ہیں لأن المقصود بها المكارمة للمكايس، اس سے مقصود جو ہے وہ اکرام ہوتا ہے نہ کہ مقابلہ. نکاح کا مقصد کسی کا عزت اکرام احترام ہے، اس سے مقابلہ کرنا تو بالکل بھی نہیں ہے. مکارمہ آپ یوں کہہ لیں کہ جب کوئی بندہ کسی کو پیغام نکاح بھیجتا ہے اور اس کو کچھ تحفہ تحائف دیتا ہے تو اس کا قصد جو ہوتا ہے اس کا اکرام ہوتا ہے، اس سے مقابلہ بازی نہیں ہوتی. اور مقابلہ بازی وہ بے میں ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کسی دکاندار کے پاس جاتے ہیں، اس سے سامان دیکھتے ہیں، پھر آپ اس کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، پھر آپ ریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کمی بیشی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ دکاندار کے ساتھ ہیں، وہ تو جائز ہے. لیکن نکاح میں اصل کسی کی عزت افزائی ہے، یہ مکارمہ مراد ہے، مقایسہ نکاح میں نہیں ہے. ولی ان الحاجتہ، اور ساتھ امام صاحب لکھتے ہیں ولی ان، اور بے شک الحاجت الى الخیار والرویتی، اختیار اور رویت جو ہے اس کی زیادہ ضرورت ہے فی النکاح، ہی نکاح میں اشد منہ، اختیار اور رویت کی نکاح میں ضرورت ٹھیک ہے لیکن اس سے زیادہ ضرورت جو ہے منہ ضمیر نکاح کی طرف، فی البیوع، نکاح سے بھی زیادہ بیوع میں خیار و رویت کی ضرورت ہے. اور نکاح اصل بیوع میں بھی امام صاحب نے اوپر نقل کیا ہے کہ لا خیارہ، بیوع میں بھی اصل اختیار نہیں ہے، الا ما وقع علیہ النص، جس پر نص واقع ہو گئی ہے اس میں جائز ہے. تو جو نکاح ہے اس میں بھی شریعت نے ہماری رہنمائی جو دیگر ذرائع سے کی ہے، جیسا کہ ہم نے کتاب النکاح کے الباب الاول میں فقہا کی آراء کی روشنی میں بھی اس چیز کو سیکھنے اور سمجھنے کی کوشش کی کہ جس سے نکاح کا ارادہ ہے اس کو دیکھنے کا کیا حکم ہے. تو یہ ساری چیزیں یہ نکاح سے قبل ہے، جب نکاح ہو گیا تو پھر نکاح کے بعد اختیار رویت یہ اس کی ضرورت نہیں ہے، نہ اس کو جائز فقہا نے قرار دیا ہے. تو ولی ان الحاجت الى الخیار والرویت فی النکاح اشد منه فی البیوع، اس سے مراد یہ ہے کہ اختیار اور رویت کا حق جو ہے وہ بیوع میں زیادہ ہے، کیونکہ بیع میں جو مسائل پیش آتے ہیں وہ نکاح میں نہیں آتے. اگر نکاح میں کوئی ایسا مسئلہ پیش آ جائے جو پہلے موجود نہیں تھا بعد میں آ گیا، جیسے کوئی بیماری ہے، کوئی مخفی بیماری جس کا پہلے علم نہیں تھا بعد میں آ گیا، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو حق اختیار حاصل ہے. اس کے جو مسئلہ ہوگا اس کا حل کرنے کی کوشش کی جائے گی، تو وہ ایک الگ اس کا حکم اور ایک الگ مسئلہ بنے گا، اس میں حق اختیار نہیں ہے. حق اختیار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بالکل کلی طور پر جیسے بیع ختم ویسے نکاح ختم، تو ایسے نکاح میں جائز نہیں ہے. یہی راجع موقف ہے اور یہی صحیح بات ہے. اب ہم اپنے آج کے سبق کا خلاصہ دیکھ لیتے ہیں.
آج کے سبق میں ہم نے کتاب النکاح سے الموضوع الثانی کے مسائل کا اجمالی جائزہ لیا اور ساتھ الموضوع الثالث کے جو تعارف ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کی اور الموضوع الثالث کی تفصیل جو ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کی. اگلے سبق میں انشاءاللہ العزیز ہم کتاب النکاح سے الموضوع الرابع کا تعارف اور الموضوع الرابع کی جو تفصیل ہے اس کو سمجھنے کی اور سیکھنے کی کوشش کریں گے. اگلے سبق سے پہلے آپ یہ سوال حل کریں. سوال یہ ہے کہ باپ کے علاوہ کسی اور ولی کا چھوٹے بچے کا نکاح کرنا, اس کے بارے میں جو فقہا کا سبب اختلاف ہے وہ کیا ہے, اس کو تلاش کرنے کی کوشش کریں اور اس کی دلیل مع دلیل اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. تب تک کے لیے اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے.